آئی فائی ایوارڈز میں پینجا نوازی جو رواج مڑل آئی سال جی بہترین کمائی کندڑ عامر خان جی فلم دنگل آئی اکشے کمار جی بہترین کمائی کندڑ فلم رستم ایئر لفٹ سے گڈ کیترن ہی اہم پرفارمنس کے بھی نظر انداز کی وی آئی آئی فائی ایوارڈ جو شمار ہندوستان کے کامیاب ترین ایوارڈز میں کیا ویسے آئے ان ایوارڈن میں نالے والا ستارہ شرکت کندا کامیاب بہترین فلموں سے گڈو گڈ کارگردی سے اعزاز دینا ویندا جن ہلندڑ سال آئی فائی ایوارڈ کے نامزدگین سے گالائے وے تو رنبیر کپور کی فلم اے دل ہے مشکل سلمان خان کی فلم سلطان سب کا اگیا نظر آئی پر آئی فائی انتظام اڑین کیترین ہی بہترین پرفارمنس کے نظر انداز کیا جی ایوارڈ وٹن جو اصل حقدار ہوئی نظر انداز تھندڑ اداکار میں مسٹر پرفیکٹ عامر خان بھی ایک ہو جن کی فلم دنگل دنیا میں کیترا ہی ریکارڈ بنایا جو بات میری سمجھ میں نہ آئی کہ گولڈ تو گولڈ ہوتا ہے چھورا لاوے یا چھوری اور وہ چیز جو پہلوانی سے ان کا دھیان ہٹاوے گی اکشے کمار کے بے آئفا وارا بالکل وسارے بیٹھا دلچسپ گال تو یہ آئے جو اکشے کمار کے انہیں جی فلم رستم لائے نیشنل ایوارڈ سے نوازو ہوئے ہو پر آئفا میں نہ تو ان کے رستم لائے نئی وری فلم ایئر لفٹ لائے کئی ایوارڈ کی نامزدگی میں شمار کیا ویو یاد رہے تو اکشے کمار جو بئی فلموں گزر سال جو کامیاب ترین فلموں ثابت تھیں ہوئیں صاحب باہر گئی ہے صاحب کب کل دوپہر سے تمہارا اور صرف تمہارا وکرم ان کا سوائے ایک پرفارمنس پاکستانی اداکار فواد خان جی بھی آئے جن کے آئفا میں نظر انداز کیا ویو جن 2016 میں فلم کپور اینڈ سنز میں بہترین پرفارمنس دینی میرے بنا ہی شروع ہو گئے تو خالی اپنے ہی پرابلم سنبھال یار آپ ہر بات میں مجھے تانے کیوں مارتے ہو تو ہمیشہ بچوں کے ساتھ ریئیکٹ کرتا ہے اچھا شٹ اپ راہل یو شٹ اپ اڑی طرح اداکار منوج باجپائی کے بھی آئفا ایوارڈ میں ان کی بہترین فلم علی گڑھ لائے نامز نہ کیا ویو اداکار کرتی کلاری بھی گزر سال فلم پنک میں بہترین اداکاری جو مظاہر کیا ہو پر ان سال کے آئفا میں ان کے بھی شمار نہ کیا ویو دیکھ تیرا رنگ ساولا ہوا باولا لڑکی نہیں ہے تو گرم